ہے ادھر آئے نا, ٹھیک ہے, جب آپ کا دل چاہے نا کہیں پہ بھی آپ اسٹاپ آئیں. شکریہ, اس کارڈ کو دیکھ لیں, دکھا بھی دیں لیکن مجھے مت دکھائیے گا, سب کو دکھائیں. سب نے دیکھ لیا, آواز نہیں آ رہی بھائی آپ لوگوں کی؟ ہاں یہ صحیح ہے. میں اس کی ایک بڑی سی ڈرائنگ بناؤں گا لیکن ابھی تو مجھے کارڈ ہی نہیں پتا کون سا ہے. کارڈ آپ دیکھیں دوبارہ اور چھپائیں. چھپا لیا, اپنے پاس ہاتھوں میں چھپائیں, آپ مجھے دیکھیں بس, ٹھیک ہے, کارڈ کا پتہ چل گیا. بڑی سی ڈرائنگ بناتے ہیں اس کارڈ کی, ٹھیک ہے. تو یہ بن گئی ڈرائنگ. آپ کا کارڈ ایسا ہے, ابھی بنایا ہے نہیں, ہاں کر رہی ہیں, بنانے تو دیں, ابھی بنایا ہی نہیں ہے, ابھی پتہ ہی نہیں ہے کیونکہ میں نے ان کو صحیح سے دیکھا ہی نہیں تھا. آپ ذرا دیکھیں کارڈ کو, دوبارہ دیکھیں, چھپا لیں, اب دوبارہ دیکھیں, بس اب آپ کی آنکھوں میں جھانک کے کارڈ پتہ چل گیا. تو ویورز, تھری پر ہم, مطلب میں اپنی ڈرائنگ اور یہ اپنا کارڈ آپ کو دکھائیں گی اور دونوں بالکل سیم ہوں گے اور آپ لوگ کلیپ کرو گے کیونکہ دماغ پڑھنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے, یہ میرا کمال ہے منور خان کا, ٹھیک ہے. تو 1, 2 and 3. کیا ہو گیا, کارڈ تو دکھائیں تبھی تو کلیپ ہوگی. 3. تو یہ کیا ہو گیا ہے, دکھاؤ, میں چینج کیا ہے نا یہاں سے, انہوں نے چینج کیا ہے نا, آپ سب ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, پکی بات ہے چینج کیا ہے نا, ایسا کیسے ہو سکتا ہے. اچھا ادھر آئے, آپ وہاں واپس جا رہی ہو نا, مجھے شک ہو رہا ہے آپ واقعی نہیں چکیا. اچھا یہ بتائیں, جب میں آپ کو دیکھ رہا تھا تو آپ کارڈ کے بارے میں نہیں سوچ رہی تھی؟ کون سے کارڈ کے بارے میں؟ اسی کے بارے میں. چلیں کوئی بات نہیں, یہاں پہ اصل میں آوازیں کافی ساری آ رہی ہیں نا, تو وہ زیادہ بڑی غلطی نہیں ہوئی, یہ 9 نمبر کا ہے, وہ 7 نمبر کا ہے, 2 نمبر چلے گا, چلا لو نا یار. ہاں نہیں چلائیں گے, کوئی بات نہیں, میرے پاس اور بہانے بھی ہیں. یہ ان کا کارڈ میں بنا ہی نہیں رہا تھا, میں کیا کر رہا تھا پتہ ہے, پورا کا پورا جو پیک ہوتا ہے نا, گڈی جسے بولتے ہیں, میں تو پوری گڈی بنا رہا تھا, یہ دیکھیں کچھ لکیریں رہ گئی تھیں, پوری گڈی بن گئی, ان کا کارڈ اندر ہے, یہ اوپر ہے اس لیے دکھ رہا ہے. اب بتائیں کیا کر لیں گے, جائیں. شکریہ, بہت اچھا کام کیا آپ نے. اچھا رکیے, گفٹ تو لے جائیں, ادھر آئیں, اپنا کارڈ سب کو دکھائیں. فرینڈس, آپ لوگ اس ڈرائنگ کو دیکھیے گا کیونکہ ان کا کارڈ اس ڈرائنگ میں. اچھا خاص بات یہ ہے کہ مجھے پتا تھا ایک محترمہ میرے پاس آئیں گی, وہ مجھے تھوڑا سا پریشان کریں گی, لیکن اینڈ میں انہیں پریشان کروں گا, اس لیے اس پہ میرا آٹوگراف ہے, ٹھیک ہے. یہ کارڈ آپ کے ساتھ دیا جائے گا, وہ مجھے دے دیجیے گا اور ان کو گفٹ بھی دیجیے گا, اور آپ لوگ ذرا کلیپ اچھی کیجیے کیونکہ آپ نے بہت اچھا آئٹم دیکھا ہے, مل کے یہ بہت اچھا آئٹم تھا. چلیں, ویسے تو اب مجھے لاسٹ آئٹم